अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज हम पढ़ेंगे डिफरेंस बिटवीन कॉमन नाउन एंड प्रॉपर नाउन, यानी क्या फ़र्क है कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन में। चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला जो पॉइंट है डिफरेंस का, फ़र्क का, वो है कॉमन नाउन का, वो है स्टार्टिंग लेटर इज़ स्मॉल। स्टार्टिंग लेटर इज़ स्मॉल। इसका ये मतलब है जब आप कोई कॉमन नाउन देखेंगे, अगर आप बुक कंसल्ट करते हैं तो आप देखते हैं कॉमन नाउन, आप देखते हैं कॉमन नाउन, वहाँ पर लिखा होगा एग्जाम्पल बॉय, लड़का। तो ये जो बॉय है इसका जो पहला लेटर है वो है यहाँ पे क्या, स्मॉल, वो है स्मॉल। सो मेनी एग्जाम्पल्स आर देयर। तो इसके बाद अगर आप प्रॉपर नाउन की प्रॉपर नाउन का जो पहला पॉइंट है डिफरेंस में, वो ये है स्टार्टिंग लेटर इज कैपिटल। यानी इसका मतलब ये है कि जब आप प्रॉपर नाउन देखेंगे तो प्रॉपर नाउन का जो पहला ये जो लेटर है वो कैपिटल होगा। इसके बाद अगर आप देखेंगे शाहिद, शाहिद, इसका जो पहला लेटर है वो है कैपिटल। इससे हमें पता चलता है कि ये प्रॉपर नाउन है। इसके बाद अगर दूसरा पॉइंट हम देखेंगे, प्लूरल इज पॉसिबल। इसका ये मतलब है कि जमा यहाँ पे हो सकता है। यहाँ जो कॉमन नाउन में हम देखते हैं कि अगर कोई सिंगुलर हम देखेंगे, अगर हम देखेंगे बॉय, अगर हम देखेंगे बॉय, इसका बनेगा, इसका प्लूरल बनेगा बॉयज। यानी यहाँ पे क्या बनेगा, एक से ज़्यादा हम ले सकते हैं। बॉय एक बॉय का नाम है, एक लड़के का नाम है, बॉयज एक से ज़्यादा का नाम है। तो कॉमन नाउन में क्या होता है, कॉमन नाउन में यही होता है कि जमा बन सकता है। यहाँ पे इसकी पॉसिबिलिटी होती है कि कॉमन नाउन में किसी चीज़, जगह या किसी पर्सन का हम जमा बना सकते हैं। इसके बाद अगर हम प्रॉपर नाउन की बात करेंगे तो प्रॉपर नाउन में प्रॉपर प्लूरल इज नॉट पॉसिबल। यानी इसमें ये मुमकिन नहीं है कि किसी चीज़, किसी आदमी या किसी जगह का प्लूरल बन जाए या जमा बन जाए। अगर हम लेंगे एक एग्जांपल दिल्ली, दिल्ली, दिल्ली को ये नहीं बनेगा दिल्लीज, दिल्लीज नहीं बनेगा। यहाँ पे एक ही है। तो यहाँ पे प्रॉपर नाउन कह रहा है हमें कि आपने अगर बनाना है, अगर आप देखेंगे कोई प्रॉपर नाउन तो उसका जो प्लूरल है यानी जमा है वो नहीं बन सकता, वो नहीं हो सकता। ठीक। इसके बाद तीसरा पॉइंट जो है, दे डू नॉट हैव ए नेम। यानी कॉमन नाउन में क्या होता है, कॉमन नाउन में किसी चीज, आदमी या जगह का कोई नाम ही नहीं होता है। ये ऐसे ही अगर हम इसको समझेंगे, इस कॉमन को, इसको कहेंगे, इसको हम कहेंगे आम। यानी डिक्शनरी में आप देखेंगे इसकी मीनिंग आम। ये जो पॉइंट है ये इसी से मैच हो रहा है। दे डू नॉट हैव ए नेम, इसका मतलब ये है कि कॉमन नाउन जो है इसका कोई नाम ही नहीं हो सकता, इसका कोई नाम ही नहीं होता। इसी जब किसी चीज, किसी आदमी या किसी पर्सन का नाम ही नहीं हो तो वही कहलाएगा कॉमन। मुझे उम्मीद है कि आप ये समझ रहे होंगे। इसके बाद दे, अगर हम प्रॉपर नाउन की बात करेंगे, दे हैव ए नेम, इसका ये मतलब है कि प्रॉपर नाउन अगर आप देखेंगे, अगर आपने आइडेंटिफाई करना है, आपने देखना है कि प्रॉपर नाउन पैराग्राफ में कौन सा है, कॉमन नाउन कौन सा है, कौन कौन से प्रॉपर नाउन है, तो आप इजीली देखेंगे कि वहाँ पे जो नाम है, जो मेंशन नेम, ये जो मेंशन है, नामों की शमूलियत है, हम कह सकते हैं मेंशन किए हुए हैं नाम, चाहे वो पर्सन के हैं, चाहे वो प्लेस के हों, चाहे वो किसी आदमी के हों या किसी शख्स हम कह सकते हैं, तो आप इजीली कह सकते हैं कि वो प्रॉपर नाउन है। इसीलिए इसको कहते हैं, अगर डिक्शनरी आप कंसल्ट करेंगे तो प्रॉपर को हम देखते हैं खास। यानी खास वही होता है जिसका कोई नाम होता है।
जिसका कोई नाम होता है। अगर हम कहेंगे सचिन रमेश तेंदुलकर, सब कोई जानेगा कि ये एक आम शख्सियत नहीं है, आम प्लेयर नहीं है, बल्कि ये प्लेयर जो है ये मास्टर ब्लास्टर है, यानी लिटिल मास्टर, जो ताल्लुक रखता है इंडियन क्रिकेट टीम से, क्रिकेट प्लेयर है। तो वो जो नाम है हमें धीरे, हमें ऑटोमेटिकली हम ये कह सकते हैं, हमें सीधी तरह समझ आता है कि एक्चुअली ये जो सचिन रमेश तेंदुलकर है ये कौन है। तो यहाँ पे जो है प्रॉपर नाउन में किसी चीज, किसी जगह या किसी पर्सन का नाम यहाँ पे होता है। इसके बाद चौथा पॉइंट जो कॉमन नाउन का है वो है जनरल। जनरल मीन्स आम, जनरल मीन्स आम। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो चीज़ों की, पर्सन्स की, प्लेसेस की, यहाँ पे जो है वो आम होता है, वो आम होता है। मीन्स यहाँ पे सिर्फ यही लिखा होता है विलेज, हमें ये नहीं पता होता है कि ये कौन सी विलेज है। सिटी, ये हमें नहीं पता होता है कौन सी सिटी है। कंट्री, हमें ये नहीं पता होता है कि कौन सी कंट्री है। यानी नेम्स जो है वो मेंशन नहीं किए होते हैं। इसके बाद जो फोर्थ पॉइंट है, इसका स्पेसिफिक, यानी फोर्थ पॉइंट जो है प्रॉपर नाउन का वो है स्पेसिफिक। यानी स्पेसिफिक क्या, इसकी मीनिंग क्या है? इसकी मीनिंग है खास, यानी खास ये बनता है। जैसा कि मैंने अभी इसकी वजाहत थोड़ी बहुत की। वो कैसे? जब कोई आदमी, उसका नाम हो तो नाम बनने से ही वो प्रॉपर बन जाता है। अदरवाइज अगर किसी चीज, किसी आदमी, किसी पर्सन का नाम नहीं हो तो वो सिर्फ हम कहेंगे उसे कि वो कॉमन नाउन की कैटेगरी में आता है। इसके बाद जो लास्ट वन पॉइंट है, आपने याद रखना है ये पॉइंट, वो है इट इज मोर देन वन इन द वर्ल्ड। इसका ये मतलब है कि कॉमन नाउन अगर आप देखेंगे ये दुनिया में एक से ज्यादा होते हैं, ये एक से ज्यादा होते हैं। अगर आप विलेज की बात करेंगे तो विलेज कितने दुनिया में होंगे। अगर आप डिस्ट्रिक्टों की बात करेंगे, अगर आप सिटीज़ों की बात करेंगे, अगर आप कंट्रीज़ की बात करेंगे, अगर आप स्टेट्स की बात करेंगे, तो देयर आर सो मेनी कंट्रीज, सो मेनी स्टेट्स आर देयर इन द वर्ल्ड। तो इसे ये पता चलता है कि कॉमन नाउन अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर जो अगर पर्सन हम लेंगे, अगर हम ये जो ये प्लेसेस लेंगे या कोई थिंग लेंगे, तो वहाँ पे हमें ये समझना है कि मोर देन वन हो सकता है या मोर देन वन होता ही है। इसके बाद आपने ये समझना है फिफ्थ पॉइंट प्रॉपर नाउन में, इट इज ओनली वन इन द वर्ल्ड। यानी प्रॉपर नाउन वही होता है जो दुनिया में सिर्फ एक हो, जो दुनिया में सिर्फ एक हो। इसके बाद आप इसको एग्जाम्पल्स में मज़ीद समझने की कोशिश करते हैं। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आपको ये अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। वो जो एग्जाम्पल मैंने पहले ही कहा कि मैं वो एग्जाम्पल्स देता हूँ जो जीके में, जो जनरल नॉलेज में आपके, जब आप ये एग्जाम्पल्स देखेंगे और इनको याद रखेंगे, मैं जो एग्जाम्पल्स देता हूँ वो जीके के रिलेटेड होती है ताकि आपकी जो जनरल नॉलेज है उसकी भी इम्प्रूवमेंट हो जाए। मेरा मकसद ये भी है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे पहला पॉइंट, अगर हम देखेंगे हमने कहा था कि वहाँ पे बॉय मीन्स लड़का। इससे हमें क्या अंदाज़ा होता है, हम क्या देखते हैं यहाँ? एक तो बॉय, लड़का। दूसरा पॉइंट, लड़के से यहाँ पे मेंशन नेम नहीं की गई है। ये जो नाम है यहाँ पे हमें मालूम नहीं होता है कि कौन सा लड़का है। दूसरी बात यह है कि पहला लेटर जो है इसका बॉय का वो है स्मॉल। जो हमने पॉइंट्स लिखे, अभी पॉइंट्स लिखे, वहाँ वो पॉइंट्स आप सिर्फ जहन में रख लीजिए ताकि आपको ये अच्छी तरीके से समझ में आ जाए, ये जो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आप। तो अगर आप इसी का पहला पॉइंट लेंगे प्रॉपर नाउन का, हम लिखेंगे अहमद। ठीक। हम लिखेंगे करीम, हम लिखेंगे करीम। तो इससे पता चलता है कि यहाँ पे जो बॉय है
یہ جو بوائے ہے یہاں پہ کامن ناؤن میں ہمیں یہ واضح نہیں ہو رہا ہے کہ کون سا لڑکا ہے. یہاں پہ ہمیں پراپر ناؤن میں یہاں پہ اس کا جو نام ہے وہ مینشن کیا ہوا ہے. ہمیں پتہ ہے, ہمیں یہاں پہ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں پہ احمد جو لڑکا ہے وہ احمد ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پہلا جو لیٹر ہے یہاں کریم کا اور احمد کا, تو وہ کیا ہے, وہ کیپٹل ہے. دوسری بات اگر آپ دیکھیں گے گرل لڑکی, اسے اگر آپ دیکھیں گے دوسری بات گرل لڑکی, تو یہاں پہ لڑکی, یہاں پہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہاں جو لڑکی ہے ہمیں یہ نہیں معلوم ہو رہا ہے کہ یہ کون سی لڑکی ہے. یہاں پہ نام مینشن نہیں کیا گیا ہے. تو یہاں پہ ایک اور بات, یہ جو پہلا لیٹر ہے وہ کیا ہے, وہ کیپٹل ہے یا سمال ہے. یہاں پہ یہ سمال ہے. یہاں پہ اگر ہم لکھیں گے شائستہ نگہت یہ لڑکیوں کے نام ہیں. تو شائستہ یہاں پہ مینشن نام کیے گئے ہیں. تو جب مینشن ہوگا کوئی نام, کسی چیز, کسی آدمی یا کسی پرسن کا نام اگر مینشن کیا گیا ہو تو وہ پراپر ناؤن کہلاتا ہے. تو یہاں پہ اگر دوسری بات, یہاں پہ جو پہلا لیٹر یہ کیا ہے, یہ کیپٹل ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے سکول, اس سے یہاں معلوم نہیں ہوتا ہے کہ کون سا سکول ہے, نام مینشن نہیں کیا گیا ہے. اس کے بعد اگر آپ اسی سکول کا جو پراپر ناؤن بنائیں گے, تو اگر میں یہ لکھوں گا, میں نے جو پہلا ایڈمیشن کیا خود کا ایڈمیشن, میں اسی پر ایک ایگزامپل دوں گا, گورنمنٹ بوائز مڈل سکول اہن نام جو ہے سکول کا وہ مینشن کیا گیا ہے. تو یہاں پہ جو مینشن میں نے نام کیا ہے یہ بن گیا پھر پراپر ناؤن. امید ہے آپ یہ سب کچھ سمجھ رہے ہوں گے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے چوتھی ایگزامپل, اگر میں چوتھی ایگزامپل لوں گا, منتھ مہینہ, اسے نہیں معلوم ہوتا ہے کہ کون سا مہینہ. اگر آپ یہاں پہ مہینہ, یہ جو منتھ کا آپ پراپر ناؤن بنائیں گے, مارچ آپ دیکھیں گے تو مارچ سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ یہاں پہ مینشن کیا ہوا ہے نام منتھ کا, یعنی مہینے کا نام مینشن کیا ہوا ہے, وہ ہے مارچ. اس کا جو پہلا لیٹر ہے وہ کیا ہے, وہ بھی یہاں پہ دیکھنے کو ملتا ہے, وہ کیپٹل ہے. اس کے بعد آپ مزید ایگزامپلز دیکھیں گے تاکہ آپ کو یہ اچھی طریقے سے ذہن میں بیٹھے. اس کے بعد پانچواں ایگزامپل ہے, اگر آپ دیکھیں گے اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے سبجیکٹ دیکھیں گے, سبجیکٹ اس سے یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ کون سا سبجیکٹ ہے, میتھ ہے, سائنس ہے, پولیٹیکل سائنس ہے, کون سا سبجیکٹ ہے, اس سے یہ معلوم نہیں ہوتا ہے. تو یہاں پہ اگر ہم انکلوڈ کریں گے سبجیکٹ کا نام, ہم لکھیں گے میتھ, تو ہمیں یہاں پہ واضح ہو رہا ہے. تو سبجیکٹ کا جو پراپر ناؤن ہے وہ بن گیا میتھ. تو میتھ سے ہمیں یہ معلوم ہو گیا ہے جب ہم نے مینشن نام کیا ہے. پہلا جو یہاں پہ لیٹر ہے وہ بھی کیا ہے, وہ بھی کیپٹل ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے سکستھ ایگزامپل لینگویج, اس سے ہمیں یہ نہیں معلوم چلتا ہے کہ کون سی لینگویج ہے, کیونکہ اس کا نام جو ہے وہ مینشن نہیں کیا گیا ہے. تو اگر ہم دیکھیں گے اس کا پراپر ناؤن, ہم لکھیں گے انگلش, ہم لکھیں گے اردو, ہم لکھیں گے ہندی, ہم لکھیں گے اسپینش. تو so many languages are there in the world.
تو یہاں پہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ لینگویج جو ہے وہ کون سی لینگویج ہے، وہ انگلش لینگویج ہے یا اسپینش لینگویج ہے یا اردو لینگویج، تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے. تو یہ کیا بن گئے پھر، یہ پراپر ناؤن بن گئے. اگر ہم کہیں گے 7th ایگزامپل میں ماؤنٹین، ماؤنٹین کا مطلب یہ ہوتا ہے پہاڑ اردو میں. تو ماؤنٹین اگر آپ دیکھیں گے اس کا پراپر ناؤن، اگر ہم اس کا پراپر ناؤن بنانے کی کوشش کریں گے تو مونٹ ایوریسٹ، مونٹ ایوریسٹ، مونٹ ایوریسٹ، مونٹ ایوریسٹ کیا ہے، یہ واقع ہے نیپال میں. یہ سب سے دنیا میں سب سے بڑا ہے، یہ اس کو کہتے ہیں ماؤنٹین. اس کا جو واقع اس کا واقع ہے وہ ہے نیپال میں. یہ جو ماؤنٹین ہے یہ نیپال میں واقع ہے. اس کے بعد اگر آپ 8th ایگزامپل دیکھیں گے، آپ لکھیں گے اوشن، آپ لکھیں گے اوشن. اس سے یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ کون سا اوشن ہے، اس سے یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ کون سا اوشن ہے. تو ہم لکھیں گے یہاں پہ انڈین اوشن، انڈین اوشن. تو یہاں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اوشن جو ہے وہ کون سا اوشن ہے، وہ انڈین اوشن ہے، وہ انڈین اوشن ہے. تو یہاں پہ اس کو کیا کہیں گے، اس کو ہم پراپر ناؤن کہیں گے. اس کے بعد اگر آپ 9th ایگزامپل دیکھیں گے، 9th ایگزامپل میں ہم لیں گے سی، ہم لیں گے سی. ہمیں یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ کون سا سی ہے، کون سا سی ہے. ہم یہاں پہ لکھیں گے، اس کا پراپر ناؤن بنانے کی کوشش کریں گے ریڈ سی، ریڈ سی. یہاں پہ جو مینشن نام کیا گیا ہے تو یہ بن گیا پھر پراپر ناؤن، یہ بن گیا پھر پراپر ناؤن. سو مینی ایگزامپلز آر دیئر. اگر ہم کہیں گے لاسٹ ون، یہ جو ایگزامپل میں دوں گا لاسٹ ون، اگر ہم کہیں گے اسٹیٹ، اگر ہم کہیں گے اسٹیٹ، تو اسٹیٹ میں ہم دیکھیں گے، اسٹیٹ میں تو اسٹیٹ، اس سے یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ کون سی اسٹیٹ، اس سے یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ کون سی اسٹیٹ. ہم لکھیں گے اسٹیٹ، ہم لکھیں گے گوا. گوا جو ہے اگر آپ دیکھیں گے ان ٹرمز آف لینڈ، گوا از دا اسمالسٹ، گوا از دا اسمالسٹ اسٹیٹ ان ٹرمز آف لینڈ. اگر آپ دیکھیں گے راجستھان، راجستھان اسٹیٹ جو ہے، دس از دا لارجسٹ اسٹیٹ ان ٹرمز آف لینڈ ان انڈیا. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے جے اینڈ کے ایک یونین ٹیریٹری ہے ہندوستان میں. تو آپ کو یہ معلوم ہوتا ہے، تو آپ کو یہ معلوم چلتا ہے کہ یہاں پہ جو یہ گوا ہے، راجستھان، جے اینڈ کے، یہ پراپر ناؤن ہے، کیونکہ یہ اسٹیٹس کی ہم کہتے ہیں. یہ جو اسٹیٹ ہے یہاں پہ کامن ناؤن میں اسٹیٹس کا نام وہاں پہ مینشن نہیں کیا گیا ہے. تو پراپر ناؤن میں جب مینشن کیا گیا ہے تو آٹومیٹکلی یہ کیا بن جاتا ہے، یہ پراپر ناؤن بن جاتا ہے. اس کے بعد جو میں نے 5th پوائنٹ لکھا، جب ہم نے ڈفرینس کی، جب ہم نے فرق کی، تو اس میں 5th پوائنٹ تھا کامن ناؤن میں ہم مور دین ون دیکھتے ہیں. کامن ناؤن دنیا میں مور دین ون ہوتے ہیں، بٹ پراپر ناؤن کی اگر ہم بات کریں گے تو پراپر ناؤن از اونلی ون ان دا ورلڈ. اس کو میں تھوڑے بہت وضاحت کرنے والا ہوں. حیدرآباد، حیدرآباد ایک جگہ ہے، یہ انڈیا میں بھی ایک جگہ ہے، یہ پاکستان میں بھی ایک جگہ ہے. انڈیا میں ایک جگہ ہے سٹی، شہر کا نام، پاکستان میں بھی یہ سٹی ہے، ایک شہر کا نام. یہ جو حیدرآباد ہے یہ ہے کیپٹل، یہ ہے کیپٹل آف تلنگانہ، کیپٹل آف تلنگانہ. ہندوستان میں ایک اسٹیٹ ہے تلنگانہ، اسی کی کیپٹل جو ہے وہ ہے
حیدرآباد. اگر یہاں پہ جو ہم بات کریں گے حیدرآباد کی، یہ ایک سٹی ہے مگر کہاں ہے؟ ان سندھ. ان سندھ. سندھ کی جو کیپٹل ہے، کیپٹل وہ ہے کراچی. وہ ہے کراچی. ٹھیک. اگر آپ اس حیدرآباد کو غور سے دیکھیں گے تو آپ جان جائیں گے کہ حیدرآباد جو ہندوستان میں ہے، حیدرآباد جو پاکستان میں ہے، دیز ٹو حیدرآباد آر ناٹ ایکول ایٹ آل. یہ برابر نہیں ہے. نام تو یہ ایک ہی ہے، مگر اگر ہم ہندوستان کے حیدرآباد کی بات کریں گے تو یہ ہمیں یہاں پہ جو اس کا پکچر ہے، اس کی جو شیپ ہے، اس میں حیدرآباد میں جو لوگ رہتے ہیں، یہ الگ حیدرآباد ہے. اگر آپ دیکھیں گے، آپ پڑھیں گے، اگر آپ سائنس اسٹوڈنٹس ہے تو آپ جانیں گے کہ وہاں پہ دنیا میں کوئی نہیں بندہ ہوتا ہے کسی دوسرے بندے سے برابر. یعنی دنیا میں اگر ہم صرف اس مینٹلٹی کی اگر ہم بات کریں گے تو دنیا میں انڈیویجول ڈفرینس جب ہم پڑھتے ہیں، دنیا میں کوئی بندہ برابر نہیں ہوتا ہے آئی کیو لیول میں. انٹیلیجنٹ کوشنٹ جو ہے، انٹیلیجنس کوشنٹ، اس میں دنیا میں کوئی برابر نہیں ہوتا ہے. یہ پروف ہو چکا ہے کہ دنیا میں کوئی انسان برابر نہیں ہے. تو اگر آپ دیکھیں گے حیدرآباد ہندوستان میں، حیدرآباد پاکستان میں، یہ کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.